نصیب ہو کرب و بلا کی سب کو زیارت نصیب ہو فرشتے اسے پہناتے ہیں حلائے خلد فرشتے اسے پہناتے ہیں راستے خلد کے قدموں میں بچھے جاتے ہیں دین و دنیا کے شہنشاہ یہ فرماتے ہیں انبیاء اس کی زیارت کے لیے آتے ہیں جو سوئے کرب و بلا زوار حسین زوار حسین پہلے سن حضرت جابر کا مقام ان کا ہے خلد معلا میں قیام نعمتیں ہو گئیں سب ان پہ تمام ان کو بھیجا ہے اماموں نے سلام سب سے پہلے ہے خطاب ان کو ملا برسی رحمت کی گھٹا دیپ جلے مسکرا اٹھی وفا مل کے گلے خلد بچھنے لگی قدموں کے تلے انبیاء اولیاء سب ساتھ چلے جو سوئے خم کرتا ہے اپنی آنکھوں کو بھی نم کرتا ہے ماتم شاہ امم کرتا ہے اس پہ اللہ کرم کرتا ہے خوب لیتا ہے عبادت کا مزہ اس پہ ہوتی ہے عطا وہ نہیں رہتا تازہ سے غافل اس کی عظمت کے فرشتے قائل نام ہے اہل عزا میں شامل یہ جہاں والے کجا اور کجا دور ہو جاتی ہے ہر ایک گھٹن کھل چکا ہوتا ہے قسمت کا چمن کہہ چکے ہیں یہ شہنشاہ سخن لوٹ کر آتا ہے جب اپنے وطن ساتھ لاتا ہے شفا خاک شفا وہ زمانے میں ہو آباد کہیں بن کے رہتا ہے عبادت کا امین اپنے سجدوں سے سجاتا ہے زمین جگمگاتی ہے صدا اس کی جبین اس کو دیتی ہے لقب کرب و بلا تو ہر ایک جائے شہادت پہ گیا یاد کر کر کے انہیں روتا رہا تیرے ہونٹوں پہ نظر آئی صدا
یا حسین آئے حسین کی صدا، تجھ کو مظلوم بہن دے گی دعا، روضہ ست پیغمبر پہ گیا، تو نے عباس کا در چوم لیا، تو نے سجدے کی ماتم بھی کیا، دوہر حق کی ہدایت پہ چلا، تجھ سے راضی ہے محمد کا خدا، بری ہو جس کا مسلح، سجدہ جسے کرتا ہو قبلہ، جس کی سکونت سہنے کعبہ، جس کا ماما گنبد خضرا، شان قیادت روح امامت، جس کی مبادت اجر رسالت، برسر نیزہ حسن تلاوت، صبر ہے جیسا ویسی شجاعت،
Une chose est très importante, c'est votre attention, s'il vous plaît. Le moral, il faut garder toujours haut. Si le magasin reste, il se passe. Quand le magasin n'a pas de boucle, que le taquet de la chose, que le bimar de la chose, qu'il n'y a pas de boucle. Il m'a mis en boucle, il dit que le bimar de la chose, il dit que le bimar de la chose, il dit que le bimar de la chose, il dit અને કોઈ ઔસિયાને નથી મળ્યું લબ્બૈક યા હુસૈન ઇન્ફો ગાર્ડે લો મોરલ ઓ ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે ઇમામ હુસૈન ના મહેમાન છે જનાબે ફાતિમતુ ઝહરા આપણા સાથે છે હઝરત અબ્બાસ ઇન્શાઅલ્લાહ આપણી ધ્યાન રાખશે અને સહી સલામત આપણે બધા ભૂખશો ઇન્શાઅલ્લાહ લબ્બૈક યા હુસૈન લબ્બૈક યા હુસૈન લબ્બૈક યા હુસૈન લબ્બૈક યા હુસૈન જ્યારે ફાતિક જણાય પગ દુખે તો વિચાર કરજો કે આપણા કતરો કિલોમીટર કઈ નથી એક્ઝેક્ટ મને નંબર યાદ નથી કે કરબલા જુસ્કા શામ Minimum, ça doit faire 250-300 km exactement, mon écrivain n'est pas, parce que c'est très loin. Ils ont fait un chameau, ils ont fait un pied, ils étaient attachés par des chaînes, avec des petits-enfants, avec des malades comme Imam Zainul Abedin. Donc, après monter 80 km, c'est rien. Après, Paris plus haut, et le pont par chaleur, après, aste aste, manusho massage karta tha, et le pont par bachcha rota tha, tyare, yazid na lashkar bachcha unhe marta tha. તો આપણી સેક્રિફિસ છે રિયા જૂતું એટલે ઇન્શાલ્લાહ જ્યારે પગ દુખે તો ઇમામ ઝૈનુલ આબેદીને યાદ કરજો જેને ચક્રી આવે બીબી ઝૈનબના દુઃખને યાદ કરજો ઇન્શાલ્લાહ આરામથી આપણે કરબલા મુઅઝ્ઝમ સુધી પહોંચી જશો ઇન્શાલ્લાહ સલ્લલા મુહમ્મદ વ આલી મુહમ્મદ ऐ ज़ुल्जना ऐ हुसैन सलाम तुझ पे हो ज़ैनब का ज़ुल्जना ऐ हुसैन वो सर वो सजदा
طیب و اثر عاشورا بتا لہو بڑی آنکھوں میں ہائے کیا کچھ تھا کہ تُو نے دل دیکھیے وقت قضا حسین اے زلجلا اے حسین اے زلجلا اے حسین سلام تجھ پہ ہو زینب کا زلجلا اے حسین اے زلجلا اے حسین یہ بیچراغ بیابان ہے اس اندھیرے میں یہ دید شام غریبا ہے اس اندھیرے میں تیرے سمو کے نشان سے ملتی راہ حسین اے زلجنا اے حسین اے زلجنا اے حسین زمان بار کا نشانہ ہے اور میں تنہا اے وقت اثر زمانے ہیں اور میں تنہا مجھے بنا میں نے لے ہے یہ بانگاہ اے حسین اے زلجنا اے حسین اے زلجنا اے حسین اے زلجنا زلجنا اے حسین سلام تجھے پہ ہو زینب کا سلام تجھے پہ ہو زینب کا زلجنا اے حسین اے زلجنا اے حسین اے زلجنا استقبال میں آگے ودھی رہا ہے بابا زوار مدلوم کربلا جناب زینب علیہ السلام ایک وقت جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام نی پاسے بیٹھا ہتا انے جناب فاطمہ زہرا نے عباس سفید جوئی نے کہے چھے اے بادر گراوی تمہاری 70 ورس نی عمر وا آواز سفید نے کہی دیا چھے تیرا جناب فاطمہ زہرا کہے چھے اے بیٹی زینب دربار ما گئی ہتی مسلمان ہوئی بلے تے سوری جگیا نو آپی آزائی بھی دائی گی جیا مسلمان ہو نظر بچی اے بیٹی زینب پر تمہیں یاد رکھو وہ مسلمانوں نے مجموعہ وقت گئی تھی اے میں بیٹی زینب تمہارے دین لکھا تیر شرابی ہونا مجموعہ جوانو چھے اور ایک کربلا دی کوفہ طرف کوفہ دی شام آزاد رو آج جناب زینب علیہ السلام جار شب عاشور اہل عرب نے قافلا نے لٹوا باویو اور ایک بی بی اور چہرہ اوپر دی چادر چھڑوا باوی اور آقا فلانے کوفہ طرف نہیں جواب آ بھی رہی ہو تو اور یہاں جناب زینب ایک کوفہ طرف جائی رہی جے جی آپ شہزادی حتی امام علی علیہ السلام جر جناب زینب علیہ السلام نہیں کوئی ملاقات وٹے آودو ہو تو اور تو میں دی پڑ کوئی آودو ہو تو پردو راکھ دا ہے تا جیتی کری نیا عورت پتہ نہ شوہر نیسا میں جائی نے بیان نہ کرے کہ جناب زینب نے پتہ نہ رہی دے چے پڑھائے مظلوم آبی ملے قربنا دی شام تک بے چادر نہیں جواب آویا حاضر دارو جناب زینب
دارل امارہ پاس پہنچے چھے جناب سید سجادی کہے چھے اے امام دعا کرو کہ زمین پھٹی جائے انہیں اپنا زمین بچتا رہی بیماری امام کہے چھے وہ بھی امام دین نے بچاوا رو چھے ذرا صبر اختیار کرو بابا حسین نہ تیرت بھائیہ حسین نہ چہرہ طرف دیکھو امام حسین علیہ السلام نہ چہرہ طرف نظر کرے چھے سر امام حسین علیہ السلام دی آنسو ٹپکے چھے حضرت اہل حرم نو قافلو ایک مقام پر ٹھہرے چھے جے مقام نو ایک پہاڑ پسے ہتو انے ایک پہاڑ اوپر جناب زینب نی کنیز رہتی ہتی شیرین جارے شیرین نے خبر پڑے چھے کہ امام حسین شیرین نے خبر پڑے چھے کہ اہل حرم نے لوٹی نہیں ہے لوام آوی رہیا چھے جناب شیرین پہاڑ اوپر تی نیچے آوے چھے انے سمجھی رہی چھے کہ امام خواب جوتی ہتی کہ امام حسین اپنا دربار میں آوی ہے نا گھر پر آوی رہیا چھے مہمان بنی رہے جناب شیرین نیچے اترے چھے انے ویچار کرے چھے جناب علی اکبر جوان تھے گیا سے امام حسین علیہ السلام جوان سے جاریا شیرین آوے چھے شو جوے چھے نیزا اوپر سر چھے انے بی بیوں نے بے چادر بے سڑوں میں آوی رہیا چھے انے آ شیرین قریب آوے چھے جینا ہاتھ ماں بیڑی ہرے ہاتھ کڑی آتی ایمنا قریب آوی نے کہے چھے اے محترم تمہیں کون سو تو جناب سید سجاد کہے چھے کہ ہمیں آل رسول چاہیے مدینہ دی آویا چھے پچی جناب زینب نے قریب جائے چھے آ شیرین انے کہے چھے کہے زینب اے بی بی تمہیں کون سو تمہیں کہیا تھی آوی رہا چھو جناب زینب کہے چھے اے کنیز ہمیں مدینہ الرسول دی آوی رہا چھے شیرین تڑ پی جائے چھے کہے چھے کہ تمہارو تعلق کیا قبیلہ تھی چھے کہے چھے بے آل رسول دی چھے شیرین گریا کروالا کہے چھے کہے چھے کہ تمہارو نام شو چھے بڑے تو جناب زینب پتر اپنو لے ہٹاوے چھے انہیں کہے چھے شیرین ہوں زینب تو شیرین چھے ہم در پہ تمہارے آئے ہیں تم بھی نہیں ہم کو ٹکرانا تم بھی نہیں ہم کو ٹکرانا ہم دنیا کے ٹکرائے ہیں سرکار حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں اب سارے سہارے ٹوٹ چکے ہم اپنے پرائے لوٹ چکے اب سارے سہارے ٹوٹ چکے ہم اپنے پرائے لوٹ چکے تم اپنی پناہوں میں لے لو ہم رنج سے بہت گھبرائے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم دل پہ تمہارے آئے ہیں اشکوں کی زبان پہچانتے ہو جو دل میں ہے وہ بھی جانتے ہو اشکوں کی زبان پہچان
جانتے ہو جو دل میں ہے وہ بھی جانتے ہو ہم کہہ نہیں سکتے تم سن لو ہم کہہ نہیں سکتے تم سن لو بس ہاتھوں کو پھیلائے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم گئے پہ تمہارے آئے ہیں پتنگ تینا دل میں تینی حاجت رہے ہر سونی گودی بھر جائے ہر بیٹی کو رشتہ مل جائے ہر سونی گودی بھر جائے ہر بیٹی کو رشتہ مل جائے ان چہروں کو رونق دے دو جو غم کے سبب مرجائے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں مولا تم باب ہوا روزے پہ بھی بلوا لو مولا تم باب حوائج ہو روزے پہ انہیں بھی بلوا لو غربت کے سبب جو آ نہ سکے غربت کے سبب جو آ نہ سکے ہم ان کے عریض لائے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں جو نام تمہارا لیتا ہے اللہ اسی کو دیتا ہے جو نام تمہارا لیتا ہے اللہ بھی اسی کو دیتا ہے خیرات بری داشانوں کی لینے کے لیے ہم آئے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں مولا ہے آپ سے ایک سوال اللہ ہمیں دے رزق حلال مولا ہے آپ سے ایک سوال اللہ ہمیں دے رزق حلال ہو لشکر مہدی میں شامل جتنے بھی زائر آئے ہیں سکائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں خاخا کے تماچے روتی ہے زندان کی خاک پہ سوتی ہے خاخا کے تماچے روتی ہے زندان کی خاک پہ سوتی ہے بجھ جائے پیاس سکینہ کی بجھ جائے پیاس سکینہ کی
ہم آنکھ میں آنسو لائے ہیں ستائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں عباس عباس یا عباس صلو علی محمد و علی جانے والے کربلا کے کربلا لے چل جس جگہ عباس کے بازو قلم ہو کر گرے جس جگہ عباس کے بازو قلم ہو کر گرے اس جگہ میں بھی کروں گا تم ذرا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے اپنی قسمت آزما کر دیکھنا تم مزاخانہ سجا کر دیکھنا اپنی قسمت آزما کر دیکھنا تم مزاخانہ سجا کر دیکھنا خود منافق کا پتہ چل جائے گا خود منافق کا پتہ چل جائے گا نعرہ ہے دریا کر دیکھنا تم مزاخانہ سجا کر دیکھنا او اگر جنت زمین پر دیکھنی ہو اگر جنت زمین پر دیکھنی کربلا ایک بار جا کر دیکھنا تم مزاخانہ سجا کر دیکھنا حسین سار اللہ ہم لوگ عزادار حسین
حسین ارے بولو ہم لوگ طرفدار حسین ارے بولو اے آقا میرے اے مولا میرے نوکر ہے صدا زوار تیرے انا زوار حسین ابن علی انا زوار حسین ابن علی انا زوار حسین ابن علی انا زوار من از ذکر تو مجنونم سر شکستن از عشق تو قانونم دیوانه تر از همیشه میخونم دیوانه تر از همیشه میخونم هرچی که بگم از تو کمه آره بلو عشقت برامت محترمه آره بلو زیبایی یهی یک علمه آره بلو اینجا وسیع من حرمه آره بلو انا زوار حسين ابن علي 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 سلام اس کا کہ ہم کو بلا لیا مولا سلام اس کا کہ ظاہر بنا لیا مولا سلام اس کا کہ دل میں بسا لیا مولا سلام اس کا کہ دل میں بسا لیا مولا ہم اہل یقی اہل عزا ارے بولو ہم فاطمہ زہرا کی دعا ارے بولو ہم سارے سفیران عزا ارے بولو اے آقا میرے اے مولا میرے نوکر ہے صدا زوار تیرے انا زوار حسین صار اللہ انا زوار حسین ابن علی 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 اي نوم تو بهترین سر آغازم آغازم در هوای عشقت بد پروازم پروازم نوکرین به این نوکری می نازم نوکرین به این نوکری می نازم با تو سر و سامون میگیرم آره والله سختی یارا سون میگیرم آره والله بازی نزدن جون میگیرم آره والله ذکر حرم بجنون میگیرم آره والله زوار تو هم مقصود منی من نوکرتم آقای منی انا زوار حسین ابن علی انا زوار حسین ابن علی انا زوار شکر دیار حسین دیکھ لیا ان آنسوں نے مزار حسین دیکھ لیا نصیب میرا وقار حسین دیکھ لیا نصیب میرا وقار حسین دیکھ لیا کیا شان تیری کرم و بلا ارے بولو ہے خاک تیری خاک شفا ارے بولو انا زوار حسین ابن علی انا زوار حسین ابن علی انا زوار حسین ابن علی ارباب حسین ابن علی ارباب حسین ابن علی ارباب حسین ابن علی ارباب حسین ابن علی ارباب
Ma non è che dovrei già arroccarsi, ma siamo a parte del perlesso.
Thank you.